जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप। मैं आपका हमई अहमद बात कर रहा हूं। उम्मीद करता हूं नाजरीन आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज मैं जिस हस्ती, जिस लीडर ऑफ पंजाब, जिस शेर ऑफ पंजाब, शेर फैसलाबाद, शेर पंजाब, मेरी मुराद जनाब आबद शेर अली साहब और उनके वालिद मोहतरम चौधरी शेर अली साहब, शेर पंजाब, शेर फैसलाबाद, बाबा सियासत के फर्जंद चौधरी आबद शेर अली साहब, चौधरी इमरान शेर अली साहब, जो कि फैसलाबाद की पहचान है। आप कहीं पे भी जाएं तो चौधरी आबद शेर अली का साहब का नाम लें, फैसलाबाद का नाम लें, तो आपको शेर अली साहब का, चौधरी शेर अली साहब का नाम दूसरे शहर से सुनने को मिलेगा। चौधरी आबद शेर अली साहब सेनेटर साहब का नाम आपको दूसरे शहर से जाके मिलेगा कि हाँ भी आप उस शहर से हो, चौधरी शेर अली के शहर से हो। तो हम कहते हैं जी बिल्कुल, हम चौधरी शेर अली साहब, चौधरी आबद शेर अली साहब सेनेटर, उनके मोहल्लेदार भी हैं, उनके वोटर भी हैं, उनके सपोर्टर भी हैं, वोटर सपोर्टर भी हैं, और हम खुद भी उनके हैं। तो बताने का मकसद ये है कि आजकल जो सियासत के बारे में अफरा तफरी फैली हुई है, जो इलेक्शन के बारे में बातचीत होती थी, ये सब जो है कश्मीर में जो इलेक्शन हुआ उसकी जीत का सिरा, उसकी जीत का सहरा जो है वो चौधरी आबद शेर अली साहब के सर पर जाता है, क्योंकि वो कश्मीर में गए और चौधरी राजा रियासत की सपोर्ट की और ख़ुद भी वहाँ पर मौजूद रहे और अल्हम्दुलिल्लाह PMLN चौधरी आबद शेर अली की सपोर्ट से कश्मीर में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जीती है इलेक्शन। अब जो धांधली शुदा पार्टियां हैं, वो उनका मौक़िफ़ है, जब कोई पार्टी जब नून लीग जीती है ना वोट से, असल वोट से जब वो जीती है, तो दूसरी जो मुखालफ पार्टियां हैं वो कहती हैं जी नून लीग जो है वो ऐसे जीती है, वो ऐसे जीती है। अबे बेशर्मो, जब कोई जीतता है तो खुशी मनाते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि पाकिस्तान की परवान जो है वो ऊपर जा रही है। कश्मीर के हवाले से आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन हुआ उसमें भरपूर सपोर्ट की गई, जो कि चौधरी आबद शेर अली साहब जो हमारे बॉस हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग फैसलाबाद के, उन्होंने खुद जाकर वहाँ पर इलेक्शन में निगरानी की। तो इसमें जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जीत है। तो कौन कहता है जी कि जब भी पार्टी हमारी जीती है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पार्टी जो जीती है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो कायद मुस्लिम लीग नून, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, CM पंजाब मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा, और चौधरी शेर अली और चौधरी आबद शेर अली साहब सेनेटर जीते हैं, तो इनको लाले पड़ जाते हैं दूसरी पार्टियों को कि नून लीग ही हर जगह मैदान क्यों मारती हैं। अच्छा, मैं आपको बताता हूं कि नून लीग पार्टी में इतना जो है वो क्यों करती है, इलेक्शन क्यों जीत जाती है। आपने नून लीग की कारकर्दगी देखी है और अपनी कारकर्दगी देखी है। आपकी जो कारकर्दगी है वो ज़ीरो है, अपने सूबे में ही ज़ीरो है, सिंध में ज़ीरो आपकी कारकर्दगी है। पंजाब में आप आएँ तो आपको पता लगे हुकूमत किसको कहते हैं। मंसूबात जो ऐलान किए गए हैं उसको पूरा करना नून लीग का काम ही है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का काम ही है, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का काम ही है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान।
मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा का काम ही है जो कि मंसूबे आगे लेकर चलती हैं और उनको पूरा करने में भरपूर किरदार अदा करती हैं और वो मंसूबे जो हैं वो पूरे होते हैं। फैसलाबाद में भरपूर मंसूबे तैयार किए गए हैं और चौधरी शेर अली, चौधरी आबद शेर अली साहब सेनेटर, बल्कि अदब से नाम उनका लेना चाहिए, हाजी चौधरी आबद शेर अली साहब सेनेटर, वो भरपूर हमायत करते हैं अपनी पार्टी की। वो शुरू से ही आज तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में हैं, बल्कि उनकी कोई रिलेशनशिप भी है वहाँ पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ, तो उस हवाले से भी जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चौधरी शेर अली साहब और हाजी चौधरी आबद शेर अली साहब सेनेटर को भरपूर हमायत का ऐलान करती है। और इन दूसरी पार्टियों को जब नून लीग जीत जाती है इनको मिर्चें लगनी शुरू हो जाती हैं कि नून लीग जीत को गई है जी यहाँ से, अबे ओ तेरी है ये, मैं बिलावल की गल कर रहे हैं, पीपल पार्टी की तेरी उम्र की है बई, हाइए तू नवा नवा जवान हो के सियासत च आ गया, दुआवां दे अपने प्यो नूं ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਸਿਆਸਤ 'ਚ ਲਿਆ ਆ, ਤੂੰ ਬਣਨੇ ਆ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ, ਜਿੱਥੇ ਬੈਠਾ ਉੱਥੇ ਬੈਠਾ ਰਹਿ, ਸਿਰਫ ਦੇਖ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ तरक्याती काम कैसे हो रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कैसी पंजाब को आला कारकर्दगी की बुनियाद पर संवार रहे हैं। मोटरवेज़ बन रही हैं, यूनिवर्सिटीज़ बन रही हैं, बाज़ार तमीर हो रहे हैं, बाज़ारों की ब्यूटिशन हो रही है। और फैसलाबाद में चौधरी आबद शेर अली के सपोर्ट के साथ पहले इलेक्ट्रो बस चली है, अब इंशाल्लाह ताला मेट्रो बस चल रही है फैसलाबाद में। तो आपको तो पंजाब की तरफ देखना चाहिए कि जैसे पंजाब में मुस्लिम लीग नून किरदार अदा कर रही है, मंसूबे बना रही है और उसको भरपूर तरीके से चौधरी शेर अली साहब, चौधरी आबद शेर अली साहब इसको ऊपर ले जा रहे हैं फैसलाबाद की तरक्याती को। तो आपको शुक्र अदा करना चाहिए कि पाकिस्तान में कुछ ना कुछ मतलब कि पंजाब में हो रहा है। आपके सूबे में आए ना, हर तरफ खड्डर ही खड्डर है। कहीं आप लोगों ने मोटरवेज़ बनाई, कहीं आप लोगों ने अपने अवाम को सहूलियत दी, जो फैसलाबाद में, पंजाब में, लाहौर में, अपना पूरे पंजाब में लगा लो, मोटरवेज़ का जाल बिछा हुआ है, यूनिवर्सिटी का जाल बिछा हुआ है, अवाम को रोज़गार मिला हुआ है। ये सब कुछ मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ साहिबा के मंसूबात हैं जो कि हाजी चौधरी आबद शेर अली साहब सेनेटर साहब उसको भरपूर तरीके से निभा रहे हैं, उनकी खुद निगरानी कर रहे हैं। और उनके जो टीम है, नासिर भट्ट साहब, डॉक्टर आसफ साहब, राना रिजवान साहब, मियाँ फुरकान साहब, चौधरी इमरान शेर अली साहब भरपूर फैसलाबाद को ऊपर ले जा रहे हैं। और अल्लाह की रहमत से, अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तान में फैसलाबाद की तरक्याती मंसूबात जो है वो ऊपर जा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। आपको तो खुश होना चाहिए। आप लोग हमेशा से तनकीद ही करते आ रहे हैं कि हमारे साथ जुल्म हुआ है जी, धांधली के साथ हुआ है। तो ये बात जो है वो आप अपने जो आपके वालिद साहब है ना, उनको बताएं कि जो पंजाब में हो रहा है ऐसा ही सिंध में करके दिखाएं, ऐसा ही खैबर पख्तूनख्वा में करके दिखाएं, ऐसा ही बलूचिस्तान में करके दिखाएं। तो फिर आपको कश्मीर में इलेक्शन लड़ने की इजाज़त चाहिए थी। आबद शेर अली साहब इलेक्शन से कई दिन पहले कश्मीर में पहुंच चुके थे अपने नुमाइंदे की सपोर्ट के लिए, राजा बिशारत साहब की सपोर्ट के लिए। इमाम हाजी आबद शेर अली साहब
اتنے کہ اچھے نیک دل انسان ہے نا، ہر وہ عوامی لیڈر ہیں، بالکل اس میں کوئی نہیں ہے، چاہے وہ امیر ہے چاہے وہ غریب بندہ ہے، انہوں نے ان کی بات جو ہے وہ سن کر آگے پہنچانی ہے اور اس کا مسئلہ فوراً حل کرنا ہے۔ ایسے ہی انہوں نے اپنی ٹیم کو کہا ہوا ہے کہ کوئی بھی محلے دار آ جائے، حلقے کی عوام آ جائے، وہ خالی نہ جائے، ان کا کام کر کے پھر ان کو بھیجنا ہے۔ الحمدللہ ایسا ہی ہوتا ہے پنجاب میں، فیصل آباد میں الحمدللہ ترقیاتی کام بھرپور طریقے سے جاری ہیں، اور عابد شیر علی صاحب حاجی صاحب سینیٹر اپنے والد کے نقش قدم پر چل رہے ہیں، اور چھوٹے بھائی چودھری عمران شیر علی صاحب بھی بھرپور نمائندگی کر رہے ہیں اپنے بڑے بھائی کی، عوام کی، اپنے حلقے کی عوام کی، بلکہ پورے فیصل آباد کے عوام کی وہ بات سنتے ہیں اور موقع پر حل کرتے ہیں۔ میری بات کسی کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ تنقید، یہ جی ایسے آئے ہیں، یہ جی ایسے آئے ہیں، جو بندہ جیت جاتا ہے تو ان کو لالے پڑ جاتے ہیں جی کہ یہ کو جیتا ہے، ہم نے جیتنا تھا۔ جب کوئی جیت جاتا ہے تو اس پر دھاندلی کا الزام لگا دیتے ہیں، آؤ بیوقوفو۔ اللہ تعالیٰ نے جس پر رحمت کی ہو نا، جس پر فضل کیا ہو، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جس پر میں اپنی رحمت کر دوں، جو میرا ذکر کرتا ہے میں اس کا ذکر کرتا ہوں، تم بھی اس کا ذکر کرو۔ یہ میں آپ کو ایک پریکٹیکل بات بتاتا ہوں حاجی سینیٹر چودھری عابد شیر علی صاحب کی، وہ ہر ٹائم آپ ان کے ہاتھ میں دیکھیں گے تسبیح ہوتی ہے، 5 وقت کے نمازی ہیں، وہ اللہ سے ڈرنے والے ہیں، وہ نہ ناؤز باللہ بندوقیں لے کے گھومتے ہیں، نہ کوئی گارڈ لے کے گھومتے ہیں، ان کی گاڑی میں ہر وقت نعتیں لگی رہتی ہیں۔ کوئی بھی عوامی حلقے میں دفتر آ جائے نا تو وہ ہر ایک کی بات سنتے ہیں، موقع پر حل کرتے ہیں۔ کوئی بے روزگار آدمی آ جائے، کسی حوالے سے آ جائے، کسی ٹرانسفارمر لگوانے آ جائے، کوئی بھی بندہ کسی حوالے سے بھی کوئی کام لے کر آ جائے، وہ بھرپور کوشش سے اپنی ٹیم کے ساتھ مشورے کے ساتھ اس معاملے کو حل کرتے ہیں۔ تو جس پر اللہ کا فضل ہو نا، اللہ کا فرمان ہے تم بھی اس کی عزت کرو، تم بھی اس کی عزت کرو۔ یہاں پر میں آپ کو حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں کہ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ ہر وقت اللہ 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 کرتے رہتے تھے۔ تو جب وہ پردہ فرما گئے نا تو حضرت مہر علی رحمۃ اللہ علیہ ان کے مزار پر آئے تو وہ بھی اللہ تو نا وہ حق فرید یا فرید، حق فرید یا فرید کرتے تھے۔ تو ایسے ہی کوئی میرے جیسا بندہ ملا تو وہ کہتا ہے کہ یہ کیا بات ہے جی، آپ اللہ اللہ کرو، آپ تو فرید فرید کر رہے ہیں۔ تو حضرت مہر علی صاحب نے جواب دیا کہ کیا تم نے قرآن پاک نہیں پڑھا؟ انہوں نے کہا جی پڑھا ہے۔ انہوں نے کہا تو سناؤ، میں سناؤں اگر آپ کو نہیں آتا؟ تو انہوں نے کہا جی سناؤ۔ تو حضرت مہر علی نے قرآن پاک پڑھا، بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو انہوں نے کہا فَإِذَا كُرْكُمْ فَإِذْكُرْكُمْ۔ عربی پڑھنے میں شاید مجھے مشکل ہو، میرے کوئی الفاظ میں غلطی ہو، مگر اس کا ترجمہ جو ہے وہ یہ ہے کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ وہ بندہ سوچ میں پڑ گیا،
کہ یہ کیا بات ہے جی، اللہ تعالیٰ نے کہا فرید فرید کرو؟ ہاں جی، کہ جو بندہ اللہ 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 کرتے فوت ہو گیا تو میں بھی اس کا ذکر کرتا ہوں، آپ پر بھی فرض ہے آپ لوگ بھی اللہ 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 کریں اور فرید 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 کریں۔ جس نے اللہ اللہ کی اس نے فرید فرید بھی کی۔ آپ مزاروں پر جا کے دیکھ لیں، حضرت داتا صاحب کے مزار پر جا کے دیکھ لیں، بابا فرید کے مزار پر جا کے دیکھ لیں، کسی بھی اللہ والے کے مزار پر جا کے دیکھ لیں، ہر طرف اللہ کا ذکر ہوتا ہے۔ یہاں پر آپ کو بات سمجھ آ جائے گی۔ اب حاجی محمد عابد شیر علی صاحب سینیٹر اللہ والے لوگ ہیں، 5 وقت کے نمازی ہیں۔ ان کے ہاتھ میں جب بھی میں نے ان کے ساتھ میں ملا ہوں نا تو ان کے ہاتھ میں تسبیح رہتی ہے، وہ تسبیح پڑھتے رہتے ہیں، تو ان کے پاس رش لگا رہتا ہے۔ رش کوئی اتنے چیز نہیں ونڈی دی، انہوں نے صرف انہوں دی زیارت کرن آندے آ عابد شیر علی صاحب دی۔ تے انہوں نے کوئی مسئلہ ہوئے وہ پیشوی وہ دس دے بھی ہے کہ سانوں حاجی صاحب مسئلہ وا، وہ فوراً اتنے انہوں دی عمل درآمد کرواندے آ تے انہوں دا مسئلہ حل بھی ہوندا وا۔ ایویں نہیں فیصلہ آباد والے عابد شیر علی شیر علی عابد شیر علی شیر علی، ناصر بٹ، ڈاکٹر آصف، رانا رضوان، میاں رضوان، میاں فرقان، ان کی ٹیم بھی اللہ اللہ لوگ ہے۔ آپ کو ایسا لیڈر نہیں ملنا چودھری حاجی عابد شیر علی صاحب سینیٹر کا جیسا پورے فیصلہ آباد میں، جو خود نماز میں امامت کرواتا ہے، اپنی عوام کے پیچھے جو کھڑے ہوتے ہیں وہ ان کی امامت کرواتا ہے نماز کے ٹائم۔ ایسا لیڈر نہیں آپ کو ملنا۔ اور فیصلہ آباد کی عوام، فیصلہ آباد کے لوگ چودھری شیر علی، چودھری عابد شیر علی صاحب، حاجی صاحب، سینیٹر صاحب کے ساتھ ہیں۔ وہ جو کہہ دیں وہ سر آنکھوں پر، ہر بات وہ مانتے ہیں اور ہر بات حل کرتے ہیں، اپنی عوام کی، اپنے حلقے کی، اور بھرپور منصوبے کو تیار کرواتے ہیں، سڑکیں بناتے ہیں، موٹر ویز بناتے ہیں، یونیورسٹیز بناتے ہیں، بے روزگاروں کو روزگار دلوانے کی 110% کوشش کرتے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ کرتے بھی ہیں۔ یہ آئندہ کے بعد نہ کوئی پارٹی چودھری شیر علی صاحب اور حاجی عابد شیر علی صاحب سینیٹر کے بارے میں کوئی ایسی الفاظ بیان نہ کرنا۔ ہم ان کے ورکر ہیں، ان سے ملنے سے پہلے ہم آپ کو ملیں گے، ان کی طرف انگلی اٹھانے سے پہلے ہم آپ کے آگے کھڑے ہوں گے۔ یہ میری بات جہاں تک بھی جائے، میں عابد شیر علی صاحب آپ کو سلوٹ، چودھری شیر علی صاحب آپ کو سلوٹ، اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کشمیر، آزاد کشمیر میں الیکشن جیتنے کی۔ ناصر بٹ صاحب آپ کو بھی، ڈاکٹر آصف صاحب آپ کو بھی، رانا رضوان صاحب آپ کو بھی، میاں رضوان صاحب آپ کو بھی۔ تو انشاءاللہ تعالی ناصر بٹ صاحب آپ کو بھی، مریم نواز شریف صاحبہ کا منصوبہ جو فیصلہ آباد میں انہوں نے بنوائے ہیں وہ انشاءاللہ تعمیر و ترقی تک پہنچیں گے بھرپور طریقے سے۔ اور خبردار جس نے بھی ایسی ویسی کی بات کی فیصلہ آباد کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے، پاکستان آپ لوگوں کی جگیر نہیں ہے۔ 79 سال ہو گئے ہیں پاکستان کو بنے ہوئے، اور الحمدللہ جب بھی نواز شریف صاحب کی حکومت آتی ہے تو پاکستان اوپر کی جانب اڑان بڑھتا ہے۔ جب کوئی اور حکومت آتی ہے تو
تو وہ حکومت پاکستان کو کھا جاتی ہے، اس سے خزانے کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے اور بعد میں جو ہے وہ منصوبات بنانے میں ٹائم لگ جاتا ہے۔ عابد شیر علی صاحب وہ بندہ ہے جو کہ عوامی لیڈر ہے، عوام کا سپورٹر ہے، عوامی لیڈر آپ کو اس جیسا نہیں ملنا، یہ میری بات ذہن میں رکھیے گا۔ بس عابد شیر علی صاحب جناب، آپ کو سلوٹ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے آج کل میں۔ تو ناظرین، اگر میری ویڈیو عابد شیر علی صاحب کے بارے میں آپ کو اچھی لگے تو اس کو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کیجیے گا۔ جی السلام علیکم ناظرین۔